بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين قرارداد 5 جون 2022 درعزا خانه زینبیہ گنڈ حسیمت من جانب مجلس علماء امامیہ جموں و کشمیر اکھ بند مغلو بہ ان شاء اللہ مشمیر تک بند سی دیو تھی اکھ تکبیر یعنی اک لٹ ویڈیو تھی پرت بند سی اللہ اکبر یعنی تم مطلب کو یمن بندن آس تہس تعین آج کا یہ اجتماع بانی انقلاب اسلامی حضرت امام خمینی قدس اللہ نفسہ الزکیہ کو ان کی 33ویں برسی پر خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اعلان کرتا ہے کہ ان کے افکار وہ بلند خیالات کی ہر صورت میں پیروی اور تبعیت کی جائے گی یہ اجلاس اعلان کرتا ہے کہ منافرت پھیلانے والے اور سماج میں تفرقہ پیدا کرنے والے اور سماج میں تفرقہ ان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے گا اور امام خمینی کے بتائے ہوئے اصول یعنی اتحاد بین المسلمین کو ہر صورت میں برقرار رکھا جائے گا یہ اجلاس حالیہ ایام میں کشمیری مسلمانوں کے خلاف بنی من گھڑت فلم کشمیر فائلز کی شدید مذمت کرتا ہے خصوصاً اس بات پر کہ اس میں امام خمینی قدس اللہ نفسہ الزکیہ کی تصویر کا غلط استعمال کرتے ہوئے انہیں شدت پسند دہشت گرد کی صورت میں پیش کیا گیا جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے یہ اجلاس وادی کشمیر میں نامعلوم بندوق برداروں کی جانب سے کسی بھی شخص خصوصاً اقلیتی فرقہ کے افراد کی مسلسل ٹارگٹ کلنگ اور قتل کی واردات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اقلیت کو یہ یقین دلاتا ہے کہ یہاں کے عموم مسلمان ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں مجلس علماء امامیہ جموں کشمیر کا یہ اجلاس یہ اعلان کرتے ہوئے فخر محسوس کرتا ہے کہ جس مقصد کے لیے علماء کا یہ فورم وجود میں آیا ہے اس کے اثرات قوم کے سامنے شروع ہوئے ہیں اور آئندہ نزدیک یہ فورم قوم کی ہر میدان میں ترجمانی کا فریضہ انجام دے گا اک رسپیکٹ چھ تمام شرکت کرن والن عزیزن تہے دل سان شکریہ ادا کران خصوصاً گنڈ ہسی بٹکن تمام اکائین یمو نام بنام تہن تہے دل سان شکریہ ادا کران یمو قدمی گامی درہمی سخنی یا اجلاس برگزار کرنس مز تعاون کر و بالآخر از مہمانان گرامی کہ از جمہوری اسلامی ایران تشریف آوردن و قدم رنج فرمودن تشکر می نماییم خدا قوت در همه کارهایتان موفق و مؤید باشید